السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. نعم تدبير. یعنی دماغ دمٲغی طور اس نہیں ٹھیک کھین تو یہ اس پنہ بستی من دہس رات آج پتہ کیا اس اللہ تعالیٰ کر مگر کت پہ بڑ یعنی دکھ اظہار کر کہ فوجن کر امس سن زیادتی اگر ہمو لیگ شاٹ امس آس دس زنگہ آس نر آس دیکھ پہ واتن پنس گھرس پہ اس پڑھا تر پہ شکران مگر یہ گو بڑ بار ظلم درندہ تین کر یہ جو لڑکا تھا یہ رئیس احمد وانی اس کا نام تھا بھارت اکتر حمید وانی یہ بیگام کا رہنے والا تھا یہ مینٹلی چلے جو لڑکا تھا جب سے اس نے جنم لیا تب سے یہ سن پا رہا تھا لیکن یہ بول نہیں پا رہا تھا